फाहिश फिल्मों की इब्तिदा कैसे और किस के लिए हुई? तारीख बताती है कि पोर्नोग्राफी को सबसे पहले सुल्तान अयूबी के दौर में मुसलमानों के खिलाफ बतौर हथियार सलीबी बादशाहों ने इस्तेमाल किया। कहानी कुछ ऐसी है कि सलीबी फौजें मुसलमानों के हाथों से हर मैदान में शिकस्त दोचार थीं। लेकिन मजा तब आया जब बहरे ओकियानूस के साहिल पर 1.5 लाख मुसलमान अफवाज ने 15 लाख सलीबी फौजों को राख का ढेर बना दिया। इस मौका पर मुत्तहिदा सलीबी फौज का बादशाह रोनाल्ड ज़ारो कतार रोने लगा। इसने पूरा एक अजलास मुनक्किद करने का हुक्म दिया, जिसका मकसद मुस्लिम और सलीबी अफवाज की खूबियों और खामियों का मुआवजा करना था। तो मालूम हुआ मुसलमान फौजें सारी रात सद्दों में पड़े रोते रहते हैं और सुबह मैदान जंग में दुश्मन को अपनी पूरी आबोताब के साथ ललकारते हैं। इनके अंदाज में एक अलग दुनिया बाद है जिसे वो ईमान कहते हैं। यही ईमान इन्हें दुनिया के हर खौफ डर और लज्जत परस्ती से बहुत ऊपर एक बेहतरीन जंगजू बनाता है। दूसरी तरफ सलीबी फौजें रात भर जना की महफिलों में मशगूल रहते हैं, लिहाजा दुनिया को छोड़कर एक नए जहां का खौफ इन्हें शिकस्त से दोचार करता है। इसके अलावा दौरान जंग जब मुसलमान सिपाहियों की आंखों से जो वहशत टपकती है वो सलीबी फौजों पर खौफतारी कर देती है। इसके साथ मुसलमानों के नारे तकबीर के फलक शिगाफ नारे और मुसलमान अफवाज का अपनी अपनी जगह पर फौलाद की तरह बन जाना भी सलीबियों के लिए एक बहुत बड़ा मसला था। लेकिन इस मीटिंग में सलीबी अफवाज का हरमन नामी एक इंटेलिजेंस का ऑफिसर भी मौजूद था, जिसने सलीबियों की तारीख में मुसलमानों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुँचाया था। ये नहायत शातिर, चलाक और ज़हीन था। इसने मुसलमान और सलीबी अफवाज की नफ्सियात पे बात करते हुए वाज़ेह किया कि मेरा 60 साल का तजर्बा है, एक अयाशी पसंद वजूद कभी भी जिंदगी के मैदान में बेहतरीन सिपाही नहीं बन सकता, और खासकर वो लोग जो सेक्स में बहुत ज्यादा दिलचस्पी लेते हो, क्योंकि इनकी जिस्मानी और रूहानी ताकतें खत्म होकर रह जाती हैं। मुसलमान फौजों में ज्यादातर सिपाही सेक्स की लज्जत से नाशना हैं। इसलिए अगर हम इनमें जिनसी भूख को पैदा कर दें तो इनकी सोच और नजरियात को कमजोर किया जा सकता है। इस मिशन की कामयाबी की एक मिसाल वो मुसलमान बादशाह और वज़रा भी हैं जो शुरू में सुल्तान अयूबी के साथ थे, लेकिन हमारी खूबसूरत लड़कियों ने जब से इन्हें अपनी हसीन अदाओं का दीवाना किया तब से वो खुदा और रसूल को जानते ही नहीं। इन्हें सुल्तान अयूबी अपना सबसे बड़ा दुश्मन नजर आता है। इन मुसलमानों में वो जर्नैल भी शामिल हैं जिनकी हिकमत अमलिया और बहादुरियां मैदानों के नक्शे बदल डाला करती थी। आज वो सलीबियों से निगाहें झुकाकर बात करते हैं, क्योंकि हम इनके अंदर औरत और जिनसियात की रूह दाखिल कर चुके हैं। अगर यही खरबा पूरी मुसलमान फौज पर आजमाया जाए तो यकीनन हम कामयाब होंगे, क्योंकि मुसलमान नौजवानों के लिए ये एक बिल्कुल नई चीज होगी और वो इसके लिए जुनूनी हो सकते हैं। रोनाल्ड हरमन की इस बात पर बहुत ज्यादा संजीदा हो गया और सरगोशी भरे लहजे में बोला, आखिर तुम कहना क्या चाहते हो? हरमन ने नहायत शातिराना अंदाज में तारीख का सबसे भयानक मंसूबा रोनाल्ड के सामने पेश कर दिया। दुनिया के सामने ये मंसूबा आर्ट पोर्नोग्राफी के नाम से सामने आया। इस मंसूबे के 1 साल बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को इत्तला मिली कि फौज के कुछ नौजवान रात को गायब पा जाते हैं। नौजवानों में अक्सर जिनसी गुफ्तगू भी सुनी गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने इस चीज को इतना संजीदगी से लिया कि खुद बेस बदल कर इन नौजवानों का पीछा किया। फौज के कुछ नौजवानों की पुरस्कार हरकतों पर सुल्तान अयूबी खुद इनके पीछे गए तो मालूम हुआ फौजी क़यामगाह से कुछ फासले पर एक काफिला रुका है जो बज़ाहिर मुसलमान है, लेकिन इनके पास फाहिश तस्वीर के कुछ नमूने मौजूद हैं। जब सुल्तान ने वो तस्वीर देखी तो दंग रह गए। इनमें ऐसी मंजर कशी की गई थी कि कोई भी नौजवान सेक्स के लिए जुनूनी हो सकता था। इसी दौरान सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को दमिश्क और मिस्र के दीगर शहरों से इत्तलात मिली कि शहर में फाहिश तस्वीर के कुतुबा खाने खुल गए हैं, जहाँ जिनसी इश्तियाल अंगेज तस्वीर दिखाई जाती हैं। नौजवानों को बाकायदा जिनसियात की तालीम दी जाती है। साथ ये भी लिखा हुआ था कि मुसलमान नौजवान बड़ी तेजी से बुराई की तरफ जा रहे हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फौरी अपनी जंग पेशे कदमी रोकी और पोर्नोग्राफी के इस नासूर के खिलाफ महाज खोला। इस हवाले से सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने एक तारीखी तकरीर में कहा था, हर कौम की ताकत इसका अच्छा या बुरा किरदार हुआ करता है। दुश्मन हमारी असल ताकत का अंदाजा लगा चुका है। अब वो सामने की जंग कभी नहीं करेगा, इसलिए दुश्मन अब हमारे कौमी किरदार पर हमला आवर हुआ है, क्योंकि जरूरी नहीं जंग मैदानों में हो, जंग सोच और रवैयों की भी होती है। जो कौम इस पर गालिब आ जाती है वो फतह याब हो जाती है। सलीबी इंटेलिजेंस ऑफिसर हरमन एक नहायत ज़हीन और शातिर इंसान था। अगर पूरी सलीबी तारीख का मुतालिया करें तो आपको ये शख्स पूरी तारीख में छाया हुआ नजर आएगा। सलीबी जब हिम्मत हार चुके थे तो इस शख्स ने इनमें जान डाल दी। इसी के मंसूबे पर अमल करते हुए
دنیا کے مشہور مصور اور منزل نگاروں کو منہ مانگی قیمت پر خریدا گیا۔ ان سے ایسی فحش تصویر کشی کروائی گئی کہ دیکھ کر نظر میں ہٹانا مشکل ہو جاتا تھا۔ وہ سیکس جس پر لوگ ایک حد تک توجہ دیتے تھے پھر اسے بے حد سوچنے لگے۔ صلیبی بادشاہوں نے جب اس منصوبے کو 100% کامیاب ہوتے دیکھا تو اپنی کتابوں میں اس کا تذکرہ پوری شان سے کیا۔ اگرچہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس زہر کو مارنے کی پوری کوشش کی لیکن اس مسئلے کا پوری طرح ادراک نہ ہو سکا، کیونکہ اس زہر کے اثر کو دیکھتے ہوئے حسن بن صباح کے فرقے نے اسے بطور ہتھیار اپنایا۔ صلیبیوں سے اس آرٹ گرافی کی نئی جدتوں پر مانگ کی۔ یوں حسن بن صباح کی پہاڑوں میں بنائی ہوئی پراسرار جنت میں ایک اور ہتھیار کا اضافہ ہوا اور اسی دوران سلطان بیت المقدس کی فتح کے بعد چل بسے۔ صلیبی اپنا دم ہم کھو چکے تھے لیکن ان کا تیار کردہ زہر پورن گرافی مسلسل فحاشی کے جراثیم پھیلاتا رہا۔ یوں صدیاں بیت گئیں، زمانے کے رنگ ڈھنگ بدل گئے اور کئی ثقافتیں آئی اور مٹ گئیں۔ آخر 18ویں صدی کا سورج طلوع ہوا۔ یہ وہ صدی ہے جب سائنس کے علم میں انقلاب کی فضا پیدا ہونا شروع ہوئی تھی، نئی جدتیں، نئی منزلیں روشن ہو رہی تھیں۔ 18ویں صدی کے شروع میں پورن گرافی پر ایک بار پھر نئے انداز میں کام شروع ہوا۔ اس بار پورن گرافی کے لیے لکڑی کا استعمال ہوا۔ اس کے علاوہ درختوں کو بھی کاٹ چھانٹ کر جنسی عضو کی طرح بنا دیا گیا۔ فرانس میں ہوئے اس تماشے پر لوگوں کا ہجوم لگ گیا۔ لوگ بے پناہ دلچسپی سے لکڑی کے بنے جنسی سامان اور درختوں پر ہوئی زیادتی دیکھنے جوک تر جوک آ رہے تھے۔ اس ووڈ پورن گرافی پر لوگوں میں جنسی آزاد خیالی پیدا ہوئی، لہٰذا لوگوں کی دلچسپی دیکھتے ہوئے امریکہ، فرانس اور لندن میں ویڈیو پورن گرافی کے چھوٹے چھوٹے پورن ہاؤس کھل گئے، جو ایک چھوٹا سا جنگل ہوتا تھا جس میں پورن گرافی کے فن پارے درختوں پر عیاں ہوتے تھے۔ 1839 میں کیمرہ ایجاد ہوا۔ اس ایجاد نے جہاں سائنس کی دنیا میں ایک بہت بڑا جادو کیا، وہیں پر یہ بہت جلد پورن گرافی کا اہم ہتھیار بن گیا۔ 1855 میں پہلی بار اسے پورن گرافی کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن اس پورن گرافی میں مسئلہ یہ تھا کہ کیمرہ تصویر کی صرف ایک ہی کاپی بناتا تھا۔ اس تصویر کو بہت زیادہ شیئر نہیں کیا جا سکتا تھا، اسی لیے پورن گرافی کا جن مشکل کا شکار ہو گیا۔ لیکن یہ مسئلہ اس وقت مسئلہ نہ رہا جب 1863 میں پرنٹر ایجاد ہوا۔ اس ایجاد کے ساتھ ہی سیکس تصاویر سے بھرپور پلے کارڈز اور جنسی خاکے لوگوں کے ہاتھوں میں آ چکے تھے۔ 1871 میں جنسی تصاویر بلیک اینڈ وائٹ رزلٹ میں پوری شدت کے ساتھ مارکیٹ آ چکی تھی۔ ان مارکیٹوں میں فرانس کی مارکیٹ سب سے آگے رہی۔ 1876 ویڈیو کیمرہ ٹیکنالوجی منظر عام پر آئی۔ اس ٹیکنالوجی میں ویڈیو کیمرہ 1 منٹ میں 60 تصاویر کو کیپچر کیا کرتا تھا۔ پھر ان تصاویر کو چرخہ نما مشین پر ایک بڑے رول بنڈل کی صورت چڑھایا جاتا، پھر اس چرخے کو ہاتھ سے چلایا جاتا۔ اس سے تصاویر اس تیزی سے گھومتی تھیں مانو ایسے لگتا جیسے ویڈیو پلے ہو رہی ہو۔ اسی طریقہ عمل کو آگے چل کر ٹی وی ٹیکنالوجی میں استعمال کیا گیا۔ آج جو ہم حرکت کرتی اور زندہ محسوس ہوتی ویڈیوز دیکھتے ہیں، دراصل یہ ہزاروں تصاویر کا مجموعہ ہوتی ہیں جو اس تیزی اور صفائی سے پلے ہوتی ہیں کہ ہمیں تصویر حرکت کرتی نظر آتی ہے۔ ویڈیو ٹیکنالوجی کے وجود میں آتے ہی یورپی ممالک میں فلم ساز انڈسٹری کا ابتدائی ڈھانچہ بننا شروع ہوا۔ اس کے ساتھ ہی تاریخ میں پہلی بار باقاعدہ پورن انڈسٹری کا آغاز ہوا۔ پہلی پورن فلم 1895 میں ریلیز ہوئی۔ اسے لومیئر برادرز انڈسٹری نے پہلی بار عوامی نمائش کے لیے فرانس میں پیش کیا۔ اس کے ڈائریکٹر مسٹر البرٹ تھے۔ پہلی پورن فلم 16 منٹ کی تھی جس میں ایک عورت کو برہنہ انداز میں خوش ربا ادائیں دکھاتے ہوئے پیش کیا گیا۔ یہ فلم نہایت منافع بخش ریکارڈ کے ساتھ مقبول ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی سیکس کی ہوائیں ضرورت سے بڑھ کر جنون میں بدل گئی۔ یورپ کے گلی کوچوں میں لوگ بےہودہ مذاق اور چھیڑ خانی کرنے لگے۔ پھر یہی چیز آگے چل کر یورپی ثقافت کا حصہ بن گئی۔ 19ویں صدی کے آغاز میں کیمرہ ٹیکنالوجی میں مزید بہتری آئی۔ منظر پہلے سے زیادہ صاف اور معیاری ریکارڈ ہونے لگا۔ اس کے ساتھ ہی فرانس اور دیگر یورپی ممالک نے سرکاری سطح پر پورن تھیٹرز کھول دیے، جہاں پورن اداکاروں کی پیداوار کا سلسلہ شروع ہوا۔ 1920 تک یورپی تہذیب پورن گرافی کے اس زہر میں ڈوب چکی تھی۔ عوام سرے عام سڑکوں کو بیڈ روم بنائے اپنا شوق پورا کرنے لگے۔ ساحل سمندر عیاشی کے اڈے بن گئے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کی ذمہ داریوں سے بھاگنے لگے۔ 1970 میں پورن گرافی کا زہر برصغیر میں داخل کرنے کی کوشش کی گئی۔ پہلے پہل یہ صرف تصاویر پر مشتمل تھا۔ ایسے ویڈیو دکھانے کے لیے یورپی کمپنیز نے پاکستان، بھارت میں پورن سینما کی اجازت چاہی۔ اس کے جواب میں صرف انکار ہی نہیں کیا گیا بلکہ پورن گرافی کو باقاعدہ ایک جرم قرار دیا گیا۔ لیکن آہستہ آہستہ بہت سے اور طریقوں سے یہ ہتھیار ہمارے خلاف پھر سے استعمال ہونے لگا۔ تو یہ تھی پورن گرافی کی ایجاد کی کہانی، کیسے اسے مسلمانوں کے خلاف ہتھیار کے طور پر شروع کیا گیا۔ جس چیز کی شروعات ہی ہماری اور آپ کی تباہی کے لیے ہوئی ہو تو اس کے خلاف آواز کیوں نہ اٹھائیں۔ جس کی شروعات ہی اسلام اور اسلامی تشخیص کی بربادی کے لیے کی گئی ہو تو اس کے خلاف آواز کیوں نہ اٹھائی جائے۔ جس چیز کی شروعات ہی ہمیں ہر میدان میں کمزور کرنے کے لیے کی گئی ہو تو اس کے خلاف آواز کیوں نہ اٹھائی جائے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ذہنی اور روحانی طور پر ایک کمزور جسم کبھی بھی غزوہ ہند لڑنے کا اہل نہیں ہو سکتا۔